पाकिस्तान मैच जीत गया। यस! पिकनिक पर हूँ, पर खबरों से दूर नहीं, क्योंकि जानते रहना लाजमी है। तो अभी अपना फोन उठाइए और समा SMS न्यूज अलर्ट्स हासिल करने के लिए SA टाइप कीजिए और भेज दीजिए 8125 पर। समा SMS न्यूज अलर्ट्स, जानते रहना लाजमी है। अदनान रशीद, मौत की सजा का मुस्तहिक ठहराया जाने वाला ये वो नौजवान कैदी है जिसे छुड़ाने के लिए कालादम तहरीक तालिबान ने बन्नू जेल पर हमला करने से भी गुरेज नहीं किया। यूं तो बन्नू जेल में हमले के वक्त कुल 946 कैदी मौजूद थे, तहम फरार होने वाले 384, इनमें से 269 सजा याफ्ता और 99 जेर तफ्तीश मुकदमात के मुल्जम थे। इनमें 21 फांसी घाट के कैदी और 35 खवातीन कैदी भी शामिल हैं। तो फिर फरार होने वालों में से सिर्फ अदनान रशीद को ही अहम क्यों गर्दाना जाए? अदनान ऐसा नहीं कि सिर्फ मुशर्रफ के कातिलाना हमले में वो शामिल था, इसने बहुत कुछ और किया होगा। लिहाजा उनके लिए ये सबसे अहम था कि सिर्फ मुशर्रफ का केस नहीं, कहीं और केसों में उसको इंटरोगेट न किया जाए और ये और राज अफशा न करे। अदनान रशीद 1960 में सवाबी के छोटा लाहौर कहलाए जाने वाले इलाके में पैदा हुआ। इसने 1997 में पाकिस्तान एयरफोर्स ज्वाइन कर ली। वो PAF में बतौर जूनियर टेक्नीशियन अपनी खिदमात अंजाम देता रहा। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ पर हमले की तफ्तीश के दौरान 9 जनवरी के रोज हसास इदारों ने अदनान रशीद समेत एयरफोर्स के 6 एहलकारों को कोटा एयरबेस से उस वक्त गिरफ्तार किया जब वो अपनी ड्यूटी दे रहे थे। इनमें अदनान रशीद के अलावा चीफ टेक्नीशियन खालिद महमूद, सीनियर टेक्नीशियन करमदीन, टेक्नीशियन नवाजिश, जूनियर टेक्नीशियन न्याज मोहम्मद और जूनियर टेक्नीशियन नसरुल्लाह शामिल थे। 2005 में इनका कोर्ट मार्शल हुआ, जबकि अदालत ने भी अदनान समेत 5 को सजाए मौत का मुस्तहिक ठहराया और नसरुल्लाह को उम्र कैद सुनाई। इस तरह के जो मजहबी लोग हैं वो इनको फंसाकर और कोई जिक्र के बहाने, अशा के बाद कोई तबलीग के बहाने, कोई और, तो इस तरीके से इन लोगों को मोटिवेट किया गया। हसास इदारों को दौरान तफ्तीश ये इंकशाफ हुआ कि अदनान का ताल्लुक अमजद फारूकी ग्रुप से है, जो जनरल मुशर्रफ पर हमलों का मास्टरमाइंड था और अलकायदा का अहम रुकन भी। अदालत की तरफ से मुजरिम करार दिए जाने के बाद अदनान रशीद को इस नेटवर्क से जुड़े दीगर मुल्जमान के साथ उडियाला जेल रावलपिंडी शिफ्ट कर दिया गया। मुकदमा चूंकि पिंडी की हदूद में दर्ज था, लिहाजा मुल्जमान को भी उडियाला जेल ही जाना था। फिर वो बन्नू जेल तक कैसे पहुंच गया? चाहिए तो ये था कि ये पंजाब ही में होता। किस वजह से इसको भेजा गया, कैसे उन्होंने भेजा, क्यों कर हमने तस्लीम किया, ये भी एक कड़ी है कि एक बंदे को ऐसे जगह पे लाना कि दहशत गर्दों के लिए जाने में आसानी हो। यही वो नुक्ता है जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि बन्नू जेल हमले की मंसूबाबंदी से पहले अदनान रशीद को बन्नू जेल तक लाने की साजिश तैयार की गई। इसके लिए न सिर्फ 2 सूबाई हुकूमतों की इजाजत दरकार थी, बल्कि वफाकी हुकूमत का NOC भी। ये इस सूबे से ताल्लुक़ रखता था। जो भी हमारे पंजाब के, सिंध के या बलूचिस्तान के कैदी हो हमारे सूबे के, ये तो होता है कि हर सूबे का कैदी अपने सूबे में चला जाता है। पंजाब का एक फ़र्द यहाँ पे पकड़ा जाए तो उसको ये आसानी होने के नाते कि उनके लिए मुलाकात के लिए लोग आते हैं, उनसे मिलने के लिए लोग आते हैं, तो वो दरख्वास्त करके कि मुझे अपने इलाके के किसी जेल में भेजा जाए, ये एक तरीक़ाकार पहले से मौजूद है, लेकिन दहशत गर्दों के हवाले से ऐसा नहीं होना चाहिए। सरकारी निज़ाम कुछ भी हो, हम सब पर बड़ा वाज़े है कि किसी कैदी को एक सूबे में ही दूसरी जेल में मुंतकिल कराना कोई आसान काम नहीं है, मगर अदनान के केस में ऐसा नहीं था। अदनान को घर के करीब जेल यानी खैबर पख्तूनख्वा की जेल में शिफ्ट करने की दरखास्त की गई। बाअसर अफराद की सिफारिश और दफ्तरों के अमले के लिए खर्चा जेब में हो तो फाइल को पहिए लगाना कुछ मुश्किल नहीं होता। इंतजामी बुनियादों पे तो मुझे ये नज़र नहीं आता कि वो बन्नू उसको आप भेज दें। ना वो बन्नू का रहने वाला था, ना उसने जुर्म बन्नू में किया था, ना उसको कोई और जवाब बनता कि वो बन्नू में जाए। मुशर्रफ चला गया, अगर उसकी हुकूमत होती तो शायद अदनान रशीद और बाकी लोग इतनी आसानी से जेलें तब्दील न करते, उनके ऊपर निगाह होती। अब तो उसके मुखालिफ लोग हुकूमत में हैं, उनको परवाह भी नहीं है। सो अदनान रशीद को उडियाला जेल से हरीपुर जेल शिफ्ट कर दिया गया। यहाँ PAF से ताल्लुक रखने वाला इसका एक और साथी न्याज मोहम्मद भी इसके साथ था। फिर अचानक दोनों ने भूख हड़ताल कर दी।
یہ عدنان کو بنو جیل تک لانے والی سازش کی دوسری کڑی تھی، یعنی جیسا اندیکھی قوتوں نے چاہا ویسا ہی ہوا۔ بھوک ہڑتال توڑنے کے لیے دونوں قیدیوں کو پشاور جیل لایا گیا، ان پر تشدد بھی کیا گیا۔ بھوک ہڑتال ٹوٹنے کے بعد نیاز کو مانسہرہ اور عدنان کو بنو جیل شفٹ کر دیا گیا۔ عدنان 25 ستمبر 2011 کے روز بنو جیل لایا گیا۔ یوں وہ اپنی مطلوبہ جگہ پر پہنچ چکا تھا۔ اگر پولیس کو یہ انفارمیشن ہوتی کہ اتنا ہائی پروفائل بندہ یہاں پہ موجود ہے تو وہ اس پہ آبجیکٹ کرتی، وہ کہتی کہ اس بندے کو یہاں سے ہٹایا جائے، کیونکہ ایک تو ٹریول ایریا کے ایڈجسنٹ ہے، دوسرا پولیس لائن اس کے پاس قریب نہیں ہے، تو سیکیورٹی اگر انہانس کر بھی دیا جائے پرابلمز ہوں گی فیوچر میں۔ ہماری جیلوں میں کرپشن کی داستان عام ہے، اس لیے موبائل فون بھی اتنا ہی عام۔ کہتے ہیں کہ جیل کی دیواریں بھی پیسہ مانگتی ہیں، اور اگر آپ خرچ کرنے والے ہوں تو قیدی سزائے موت کا ہو یا دہشت گرد، جیل کے عملے کے لیے سب ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہماری تفتیش کے مطابق کالعدم تحریک طالبان نے جیل کے عملے کو رشوت دے کر عدنان رشید تک فون بھجوانے کا بندوبست کیا۔ اس کو بھجوایا گیا فون یقیناً ہائی ٹیک فون تھا، کیونکہ وہ متعدد بار جیل میں سزائے موت کی کوٹڑی سے ہی فیس بک پر بھی لاگ ان کرتا رہا۔ اس کے پاس سارے ذرائع تھے، وسائل تھے، وہ انٹرنیٹ پہ بھی باتیں کرتا تھا۔ عدنان رشید نے اسی فون کے ذریعے جیل کی تمام تر معلومات اور تصاویر اپنے ساتھیوں کو پہنچائیں، جس کی مدد سے میرانشاہ شمالی وزیرستان میں اس کی رہائی کی منصوبہ بندی شروع ہو سکی۔ وہ اپنے ساتھیوں کے علاوہ چند صحافیوں اور اپنے وکیل سے بھی SMS کے ذریعے رابطے میں رہا۔ اس نے چیف جسٹس کو خطوط بھی لکھے، اسی لیے اس کے فون سے بھیجے گئے آخری SMS میں عدلیہ اور انصاف کی عدم فراہمی کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ سیل فون ان کے پاس ہے، کھانا ان کا باہر سے آتا ہے، ان کے پاس ٹیلی ویژن بھی ہوتے ہیں، ان کے پاس ریفریجریٹر بھی ہیں۔ سیل فون کو بند کرنے کے لیے اتنا چھوٹا سا ایک 4 انچ 5 انچ کا ایک ڈیوائس چاہیے ہوتا ہے جو اس جیل میں لگایا جائے، کوئی سیل فون استعمال کر ہی نہیں سکے گا۔ موبائل سسٹم ہم نے کوشش کیا کہ جیلوں میں بند ہو، جیمر بھی ہم لگا رہے ہیں، لیکن ان کی وجہ سے ان کو پتہ تھا کہ عدنان رشید کی طرف بند ہے تو سیدھے ادھر گئے ہیں۔ ہماری تفتیش کے مطابق عدنان رشید کے موبائل فون سے حاصل کردہ معلومات کے بعد کالعدم تحریک طالبان کا ایک رکن چھوٹے موٹے مقدمے میں جیل بھجوایا گیا، جس نے عدنان کو منصوبے سے آگاہ کیا اور مشاورت بھی کی۔ اس کے بعد میرانشاہ میں جیل حملے کی منصوبہ بندی شروع ہو گئی۔ کالعدم تحریک طالبان کا دعویٰ ہے کہ اس حملے پر ان کے 2 کروڑ 20 لاکھ روپے کے اخراجات اٹھے اور 1 ماہ تک اس کی مشق بھی کی گئی۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 2 کروڑ ہمارا خرچ ہوا ہے، تو میرے خیال میں اتنی گاڑیوں کو لانا اور اتنے بڑے 50-60 گاڑیاں جب آ رہی ہیں، 150-200 بندے ہیں، تو میرے خیال میں اس کے لیے تو وہ 2 کروڑ ہی کافی ہوں گے کہ اس پہ جو خرچ ہوئی ہے۔ خبریں چھپتی ہیں جب کوئی ڈرون حملہ ہو جائے یا کوئی اس طرح کہ سیکیورٹی حکام نے یہ کہا، سیکیورٹی حکام کو پتہ ہی نہیں ہے، انہوں نے بات ہی نہیں کی ہے۔ ہمارے ہاں تو یہ مسئلہ ہے، اس خبر کی تردید ہوئی ہے، مجھے یقین نہیں ہے کہ اس کے اوپر اتنا خرچہ ہوا۔ ٹریننگ تو وہ ویسے بھی کرتے ہیں کہ راکٹ لانچر جس نے چلایا ہوگا وہ تو راکٹ لانچر چلانے میں ٹرینڈ ہوگا، جس نے SMG چلائی ہے وہ تو اس میں ٹرینڈ ہوگا، تو باقی اس میں کوئی اور ٹریننگ تو تھی نہیں۔ تیاری کرنا، اسلحہ پہنچانا، مقامی لوگ جو ان کے حامی ہیں ان کے ہاں پناہ لینا، میرے خیال میں یہ ایک بہت ہی منظم قسم کا ایک کام ہے اور ان کی تنظیمیں ہیں اور ان کے پاس معلومات کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہاں پر دیکھا ہے اس نے اپنے 100% اہداف حاصل کر لیے۔ اس کا مطلب ہے کہ اس نے بہترین ریکانیسنس کی، پلاننگ کی، اس کی ٹریننگ کی، ایک ماک ٹارگٹ انہوں نے بنایا ہوگا جہاں پر انہوں نے یہاں پر ریہرسلس کی ہوں گی، انہوں نے رشوت دی ہوگی، انہوں نے لوگ خریدے ہوں گے اور اس کے بعد یہ کیا ہے۔ گو کہ پاکستان میں کسی جیل پر حملہ کر کے قیدیوں کو چھڑائے جانے کا یہ پہلا واقعہ ہے، مگر ہمیں اسی سے ہی سبق سیکھنا ہوگا۔ منسٹر پریزن میری طرف اشارہ ہوتا ہے کہ میری غلطی ہے، لیکن آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کون سی غلطی ہے کہ جی 30 سال سے افغانستان میں وار ہو رہا ہے، یہ کون سی غلطی ہے کہ جھجکو کو لوگ آ گئے اور جھجکو پہ حملہ ہوا، یہ کون سی غلطی ہے کہ جی ادھر نیب کے کوارٹر میں آ رہے ہیں، ٹرین لوگ ہیں۔ میں تو بار بار بھائی آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہمارے تو عام سے سپاہی ہیں۔ ایک جیل اب ہم پوائنٹ آؤٹ کریں گے کہ ایک ایسی جگہ پہ ایک جیل بنائی جائے کہ وہ ایسے اس کو ایسی سیکیورٹی فراہم کی جائے کہ وہ کسی طور اس سیکیورٹی کو نہ توڑا جا سکے اور نہ ان تک لوگ پہنچ سکے، یعنی خصوصی طور پہ ان ہی لوگوں کے لیے
اب ایک جیل ہمیں بنانا پڑے گا۔ دہشت گردی میں ملوث افراد کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے آج ہمیں جتنی ضرورت نئے قوانین کی ہے اتنی ہی اہم دہشت گردی میں گرفتار ملزموں کی علیحدہ اور جدید خطوط پر تیار کی گئی جیل کی بھی، جہاں رشوت چلے نہ اپروچ۔